بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے. ویورز، آج میں چھوٹی سی بچیوں کے لیے بہت ہی پیارے سے اور خوبصورت سے چولی لہنگا ڈیزائن لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت پیارے اور بہت خوبصورت ہیں. اور سب سے نئی بات، اس میں زیادہ تر میں غرارے کے ساتھ، ٹاپ کے ساتھ ٹیسل ڈیزائن لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت خوبصورت ہیں. اس سے بہت زیادہ خوبصورتی بڑھ جاتی ہے ڈریسز کی. آپ اس کو کیا نام ہے، اس کی چولی پر بھی آپ اس طرح سے ٹیسل لگا سکتے ہیں، اور لہنگوں پر بھی لگا سکتے ہیں، غرارے پر بھی لگا سکتے ہیں. غرارے پر مطلب یہ کیسے لگائیں گے، جیسے کہ نیفے والی سائڈ پر آپ لگا سکتے ہیں، لہنگے پر بھی آپ نیفے والی سائڈ پر لگا سکتے ہیں، اور بقایا آپ شرٹس پر آپ دیکھ رہے ہیں ٹسل لگی ہوئی، بہت پیاری اور بہت خوبصورت لگ رہی ہے. اس سے زیادہ مزید بہت خوبصورتی آ جاتی ہے ڈریسز پہ. اور اگر آپ خود بھی سٹیچنگ جانتی ہیں تو کچھ آپ کو خود کو بھی آئیڈیا ہوگا، اور میری ویڈیو کو دیکھ کر بھی آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے اپنے بیبیز کے لیے، کس طرح کی ڈیزائننگ کرنی ہے، کیسے پیارے پیارے سے ڈریسز تیار کرنے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میرے ڈیزائن، میرے آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے. پسند آئے تو پلیز آپ سے پھر میں وہی کہتی چلوں گی کہ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں کہ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتا رہے گا. اور اس لہنگے پر آپ دیکھ رہے ہیں ٹسل لگی ہوئی، کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. آپ اس طرح کی بولز والی ٹسل بھی بنا کر لگا سکتی ہیں، جیسے کہ اون کے اون لے کر آپ اس طرح سے ٹسل بنائیں، یا آپ کے پاس کوئی فیبرک ہے، فیبرک کے اندر تھوڑا سا سلائی وغیرہ چاروں طرف سے کر، تین طرف سے، تین سائڈ سے آپ سلائی کر لیں، اس کے اندر آپ تھوڑا سا کچرا وغیرہ جیسے کٹنگ کا جو ہوتا ہے وہ اس کے اندر بھر دیں، تو اس طرح سے آپ کی ٹسل بن جائے گی. لیکن اس کے ساتھ آپ فینسی بنانا چاہتی ہیں موتیوں کے ساتھ، موتی وغیرہ بیڈس ہوتے ہیں بہت لٹکن والی چیزیں، تو آپ اس طرح سے وہ بھی بنا سکتی ہیں. یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کی ٹسل لگانا چاہتی ہیں، اور بس مزید آپ میری ویڈیو سے آئیڈیا حاصل کر سکتی ہیں. اور کرتیوں کے ڈیزائن بھی آپ اس میں دیکھ رہے ہیں، بہت خوبصورت ہیں. امید کرتی ہوں پسند آئیں، تو پلیز پلیز کمنٹس کیجئے گا. اور آپ کے گھر میں ایونٹ ہے، کوئی بھی پروگرام ہے، تو آپ اس طرح کے اپنی بیبیز کے لیے ڈریسز ضرور تیار کریے گا، انشاءاللہ بہت پسند بھی آئیں گے اور آپ کی بیبیز بہت بیوٹیفل اور خوبصورت بھی لگیں گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اور جب بھی آپ نے اپنے ڈریسز تیار کرنے ہو تو میرے چینل کا وزٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.